अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज के घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हनीफ। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा, तो हमारे साथ रहिएगा। पहले आज की अहम खबरों की शह सुर्खियां। एक सीनियर अमरीकी जनरल ने इस्लामाबाद को यकीन दिलाया है कि अमरीका पाकिस्तान की सरहदों के अंदर किसी फौजी कार्रवाई की मनसूबाबंदी नहीं कर रहा। पाकिस्तान और भारत के फौजी दस्तों के दरमियान कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग के तबादले के बाद न सिर्फ कशीदगी में इजाफा हुआ है, बल्कि दोनों मुल्कों ने हस्ब साबिक फायरिंग और गोलाबारी में पहल का इल्जाम एक दूसरे पर लगाया है। पाकिस्तान के वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने अफगानिस्तान के मसले के किसी फौजी हल पर शुकूक व शुबहात का इजहार करते हुए कहा है कि तमाम फरीकैन के अमन मुज़ाकरात में शरीक होने से ही इस ज़मीन में पेशरफ्त हो सकती है। पाकिस्तान की पार्लियामान के ऐवान बाला यानी सेनेट के इंतखाब में 1 माह से भी कम वक्त रह गया है, जिसके बाइस तमाम बड़ी सियासी जमातें पूरी शद्दोमत के साथ सियासी जोड़ तोड़ में मसरूफ हैं। और लीबिया के साहिल के करीब डूबने वाली तारकीन वतन से भरी कश्ती में पाकिस्तानी शहरियों की हलाकत के बाद पाकिस्तान के वफाकी तहकीकाती इदारे FIA ने इंसानी स्मगलरों के खिलाफ नया क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। तुर्की की फौज ने कहा है कि शिमाली शाम में कुर्द मलेशिया के खिलाफ कार्रवाई के दौरान उसके 7 फौजी हलाक हो गए, जो कि ऐसी कार्रवाइयों में किसी एक दिन में उसका सबसे ज्यादा जानी नुकसान है। और मालदीव की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सदर अब्दुल्ला यामीन के मुआवजे की हर कोशिश की सख्त मुज़ाहमत करने का ऐलान करते हुए फौज और पुलिस को हुक्म दिया है कि अदालत के किसी ऐसे फैसले पर अमल दरामद न करें। ये थी कुछ खबरें और इसके अलावा एक स्पोर्ट्स की खबर है। सुपर बोल फाइनल में जो यहाँ अमेरिका में खेला जाता है और बड़े शौक से देखा जाता है, इतवार की शब मिनियापोलिस में होने वाले एक सख्त मुकाबले में फिलाडेल्फिया ईगल न्यू इंग्लैंड को 41 के मुकाबले में 33 स्कोर से शिकस्त देकर 52वें नेशनल फुटबॉल लीग का सालाना सुपर बॉल चैंपियन बन गया। ये और अब खबरें तफसील के साथ। पहले चलेंगे इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे महमूद उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तान के वजीर खारजा ने स्वात में गुज़श्ता रोज के खुदकुश हमले के बाद अफगान हुकूमत और बैनुल अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया कि वो पाकिस्तान से अफगान पनागुज़ीनी की वापसी में अपना किरदार अदा करें। जी नासिर, क्या आपके पास इसकी तफसीलात हैं? जी खालिद साहब, इस तरह से है कि वज़ीर ख़ारजा आसिफ ने इसी मौक़िफ़ को दोहराया है जो पाकिस्तान गुज़श्ता चंद महीनों से कहता चला आ रहा है, और इसका इज़हार है कि चूँकि जो दहशतगर्द हैं, पसंद हैं, वो पनागुज़ीन कैंपों को पनाहगाह के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, वहाँ छुपते हैं, वहाँ रूपोश हो जाते हैं, और वहाँ पे पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई थोड़ी मुनासिब नहीं रहेगी। तो चाहिए ये कि ये अफगान पनागुज़ीन अपने वतन वापस चले जाएं, ताकि ये एक जो मसला है, ये शुबा जो है कि यहाँ की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, उसको भी खातिर खास अंदाज में निपटा जा सके। तो उन्होंने निजी TV चैनल से गुफ्तगू में एक बार फिर अपने इसी मौक़िफ़ को दोहराया है, और उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान और आलमी बरादरी को चाहिए कि वो अफगान पनागुज़ीनों की जल्द और रज़ाकाराना वतन वापसी के लिए अपनी जो उनका किरदार है वो अदा करें, ताकि और साथ ही साथ जो ताउन है उसमें भी फ़रोग़ होना चाहिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन, ताकि ये एक मसला जो है ये बाहमी ताउन के बगैर इसका हल नागुज़ीर हो जाएगा। और साथ ही उन्होंने सरहदों पे मौसर निगरानी का जो एक मौक़िफ़ है इस्लामाबाद का, उसको भी दोहराया है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान हाल ही में बहुत से तबादले हुए हैं लोगों के और वफूद के, और सरगर्मी देखने में आई है, तो ये भी उसी तरफ एक पेशरफ्त है। बिल्कुल। और इस जो भी 2 रोज पहले पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारिजा तहसीना जज्जुआ एक वक्त के साथ काबुल गई थी, और वो पहला वसी ग्रुप का इजलास था जो हुआ, और उसमें भी इसी बात पर जोर दिया गया कि दहशतगर्दी से निपटने के लिए जितना ज़्यादा ताउन दोनों मुल्कों के माबैन होगा, उतना ही अच्छे और बेहतर नताइज बरामद होंगे। तो वज़ीर ख़ारिजा ने भी इसी का हवाला देते हुए कहा कि अब चूँकि अफगानिस्तान को भी एक आला सतही वक्त जो है वो इस्लामाबाद आया था गुज़श्ता हफ्ते,
اور پاکستان کا بھی وہاں گیا ہے. تو یہ رابطے اگر اسی طرح سے بڑھتے رہیں گے تو اس سے نہ صرف غلط فہمیوں کو دور کرنے میں مدد ملے گی بلکہ وہ جو تعاون ہے اس کو بھی مزید مستحکم کرنے میں اس سے تعاون مدد مل سکتی ہے. جی ہاں، تعاون سے اچھی پیش رفت ہوگی. بہت شکریہ ناصر محمود آپ کا. تو یہ ناصر محمود تھے اسلام آباد سے، جو ہمیں تفصیل بتا رہے تھے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو رابطے ہو رہے ہیں اور تعاون کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ دہشت گردی کو ختم کیا جا سکے. کچھ اور خبریں ہیں. ایک سینئر امریکی جنرل نے اسلام آباد کو یقین دلایا ہے کہ امریکہ پاکستان کی سرحدوں کے اندر کسی فوجی کارروائی کی منصوبہ بندی نہیں کر رہا. ایک اور امریکی جنرل نے کہا ہے کہ اس کے باوجود کہ امریکہ اور پاکستان کے درمیان افغانستان میں کامیابی کے طریقہ کار پر شدید اختلافات موجود ہیں، پینٹاگن نے اسلام آباد پر زور دیا ہے کہ جنوبی ایشیا کے خطے میں دہشت گردوں کو شکست دینے کے لیے وہ امریکی کوششوں میں شامل ہو جائے. روزنامہ ڈان میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ امریکی جوائنٹ اسٹاف ڈائریکٹر لیفٹیننٹ جنرل کینتھ میکنزی نے جمعرات کی سپہر پینٹاگن میں ایک نیوز بریفنگ میں کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے اندر فوجی آپریشنز کے متعلق نہیں سوچا جا رہا. ان کا کہنا تھا کہ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اس حکمت عملی کا تعلق بنیادی طور پر اس خطے سے ہے اور پاکستان جغرافیائی لحاظ سے بہت سی مختلف اور اہم چیزوں کے سنگم پر واقع ہے. پاکستان اس حکمت عملی کا ایک بنیادی حصہ ہے. پاکستان اور بھارت کے فوجی دستوں کے درمیان کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر فائرنگ کے تبادلے کے بعد نہ صرف کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے بلکہ دونوں ملکوں نے حسب سابق فائرنگ اور گولہ باری میں پہل کا الزام ایک دوسرے پر لگایا ہے. دونوں ممالک کے حکام کی طرف سے تنقیدی بیانات کا یہ نیا سلسلہ ایسے وقت میں شروع ہوا ہے جب پیر کو پاکستان میں کشمیر سے یکجہتی کا دن منایا جا رہا ہے اور ایک بار پھر اقوام متحدہ کی قرارداد کی روشنی میں اس مسئلے کے حل پر زور دیا جا رہا ہے. بھارت کا کہنا ہے کہ پاکستانی فورسز کی فائرنگ سے اس کے 4 فوجی مارے گئے ہیں جبکہ پاکستان نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارتی فوجیوں کی زد میں آ کر اس کے 2 شہری ہلاک ہو گئے ہیں. خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس نے بھارتی حکام کے حوالے سے کہا ہے کہ پاکستان نے اتوار کو بھارت کی چوکیوں پر فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ شروع کیا. اس کے برعکس پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ فائرنگ میں پہل بھارت کی طرف سے کی گئی. پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے افغانستان کے مسئلے کے کسی فوجی حل پر شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ تمام فریقین کے امن مذاکرات میں شریک ہونے سے ہی اس ضمن میں پیش رفت ہو سکتی ہے. بین الاقوامی نشریاتی ادارے بلومبرگ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں ایک بار پھر وزیر اعظم نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی افغانستان میں امریکی فوجیوں کی تعداد میں اضافے کی پالیسی پر شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد طالبان سے مذاکرات میں مدد دینے کے لیے تیار رہا ہے. وزیر اعظم عباسی کا کہنا تھا کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے بالآخر افغانوں کو ہی بیٹھ کر بات کرنا ہوگی. پاکستان کی پارلیمان کے ایوان بالا سینٹ کے انتخاب میں 1 ماہ سے بھی کم وقت رہ گیا ہے جس کے باعث تمام بڑی سیاسی جماعتیں پورے شد و مت کے ساتھ سیاسی جوڑ توڑ میں مصروف ہیں. حزب مخالف کے سیاسی رابطوں میں تیزی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کی حمایت حاصل کرنے کے لیے اتحاد بنانے پر کام ہو رہا ہے. اور لیبیا کے ساحل کے قریب ڈوبنے والی تارکین وطن سے بھری کشتی میں پاکستانی شہریوں کی ہلاکت کے بعد پاکستان کے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA نے انسانی اسمگلروں کے خلاف نیا کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. اور ترکی کی فوج نے کہا ہے کہ شمالی شام میں کرد ملیشیا کے خلاف کارروائی کے دوران اس کے 7 فوجی ہلاک ہو گئے ہیں جو کہ ایسی کارروائیوں میں کسی ایک ہی دن میں اس کا سب سے زیادہ جانی نقصان ہے. ہفتے کو آفرین کے علاقے میں 5 ترک فوجی اس وقت ہلاک ہوئے جب ان کا ٹینک ایک حملے کی زد میں آ گیا. مزید 2 فوجی سرحدی علاقے میں ہونے والے حملے میں ہلاک ہوئے. چین نے امریکی حکومت کی ایک رپورٹ پر تنقید کی ہے جس میں بیجنگ کو ایک ممکنہ جوہری حریف کے طور پر پیش کیا گیا ہے. چین نے امریکہ پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے جوہری ہتھیاروں کو کم کر کے علاقائی استحکام کو بڑھانے کی کوششوں میں شامل ہو. وزارت دفاع کی طرف سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق چین کے جوہری ہتھیار اس کی سیکیورٹی کے لیے درکار کم سطح پر ہیں. اس کے ساتھ ساتھ چین کی طرف سے کسی بھی حال میں کبھی بھی جوہری ہتھیاروں کے استعمال میں پہل نہ کرنے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے. یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا اور ہم فیس بک سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.